अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं इफ्तिखार काज़मी। और कोई इस बात को माने या ना माने, मगर ख़ान साहब की मुश्किलात हर गुज़रते लम्हे के साथ बढ़ती जा रही है। इस बात में अब कोई शक नहीं रह गया कि इस्लामाबाद के सियासी और गैर सियासी हलकों में तब्दीली की बातें हो रही है। ये तब्दीली कब आएगी, कैसे आएगी, इसके बारे में किसी को कुछ भी मालूम नहीं है। लेकिन ये बात ज़ुबान ज़द-ए-आम है कि जी का जाना ठहर चुका है। सुबह गया कि शाम गया। लेकिन ख़ान साहब जो कि पुराने खिलाड़ी हैं और मुसलसल इस बात पर इसरार कर रहे हैं कि उनकी हुकूमत 5 साल पूरे करेगी और बल्दियाती इलेक्शन में भी वो फतह हासिल करेंगे। अब ख़ान साहब तो ये चाहते हैं कि वो सारी उम्र इक़्तिदार में रहें और उन्हें कोई वज़ारत उज़्मा से ना हटाए। उनकी ख्वाहिश सर आँखों पर है, लेकिन इसमें अवाम क्या क्या कसूर है? जो सवाल है वो ये है कि अवाम हुकूमत के गलत फ़ैसलों के असरात और समरात क्यों भुगते? पिछले कई माह से हुकूमत के गलत फ़ैसलों के समरात अवाम भुगत रही है। हाँ, सब बड़ा ढीला सा मुँह बनाकर कह देते हैं कि जी हमें IMF के पास जाना पड़ेगा। IMF के पास जाना हमारी मजबूरी है। तो उन्हें ये बताना चाहिए कि पिछले 3 साल में उनकी हुकूमत ने ऐसी कौन सी पॉलिसियाँ अख्तियार की हैं जिसकी वजह से आज वो इस बात पर मजबूर हैं कि वो उन्हें IMF के पास जाना पड़ रहा है। तो IMF के पास जाने के IMF से छुटकारा हासिल करने के ख़ास जो दावे किए थे, उनका एक भी दावा दुरुस्त नहीं हुआ। और अब इस बात का वो ज़िम्मेदार साबका हुकूमतों को ठहराते हैं कि उनकी वजह से उन्हें IMF के पास जाना पड़ा। तो पिछले 3 साल में इस हुकूमत ने IMF के पास जाने से रोकने के लिए क्या इक़दामात किए, कितने संजीदा इक़दामात किए, वो बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। और उनकी हुकूमत के अंदर से जो आवाज़ें बुलंद हो रही हैं, और एक नहीं, दो नहीं, बल्कि 3-3 रहनुमा हुकूमत की पॉलिसियों पर तनकीद कर रहे हैं। और पेशावर से PTI के रुकन नूर आलम खान, जिन्होंने 2 रोज़ कबल या 3 रोज़ कबल ख़ान साहब की हुकूमत पर शदीद तनकीद की थी, आज उनके खिलाफ पेशावर में यूथियों की एक टीम ने मुज़ाहरा किया। ये यूथ विंग के लोगों को उनके खिलाफ यानी सड़कों पे निकाला गया कि नूर आलम खान ने हुकूमत पर तनकीद की है। तो अगर उन्होंने हुकूमत पर तनकीद की है तो हुकूमत को चाहिए कि उन्हें अपनी सफ़ों से निकाल दे, उस MNA को हटा दे, उसकी मेंबरशिप कैंसिल कर दे, उसके खिलाफ कोई एक्शन ले, उन्हें शोकॉज़ नोटिस जारी किए। लेकिन ये नहीं हो रहा। हुकूमत किसी भी MNA को इस वक्त लूज़ करने का रिस्क नहीं ले रही, हाँ वो परवेज़ खटक हों, हाँ वो नूर आलम खां हो या कोई और शख्स हो। हुकूमत के अंदर बहुत से लोग ऐसे मौजूद हैं जो हुक्मरान जमात का हिस्सा है, लेकिन वो हुकूमत की पॉलिसियों पर तनकीद कर रहे हैं और वो सिर्फ इस बात के इंतज़ार में है कि ख़ान साहब की विकेट कब गिरती है। ख़ान साहब खुद हिट विकेट होते हैं या उनकी विकेट कोई गिराता है। तो पिछले चंद दिनों में बहुत कुछ हो चुका है और इन चंद दिनों में मेरी गैर हाज़िरी आपको यकीनी तौर पर महसूस हुई होगी। इसकी बड़ी वजूहात हैं, लेकिन फ़िलहाल मैं किसी वजह का ज़िक्र नहीं करना चाहता। आप समझते हैं कि वो क्या वजूहात हो सकते हैं जिनकी वजह से मैं आपके साथ खुलकर बात नहीं कर रहा। लेकिन वक्त आएगा तो हम इस पर खुलकर बात करेंगे कि क्यों मेरा प्रोग्राम पिछले 1 महीने से अताब का शिकार है और प्रोग्राम अब तक नहीं पहुंच रहा। और मुझे प्रोग्राम करने में जो रुकावटें पेश आ रही हैं, वो क्या रुकावटें हैं और क्या वो रुकावटें पैदा की गई हैं या वो रुकावटें जो है वो जानबूझकर पैदा की गई हैं ताकि मैं आपसे हम कलाम ना हो सकूँ। तो कोई बात नहीं, अच्छे नरम गरम दिन सब आते रहते हैं। बहुत सी हक सच की बात करने वाले लोगों को स्क्रीन से हटा दिया गया है, लेकिन वो अपनी आवाज़ कहीं ना कहीं से आप तक पहुंचा देते हैं। उन चंद में से आप आज मुझे भी शुमार कर लें कि मैं अपनी आवाज़ आप तक पहुंचा रहा हूं। और अब मैं जिस मौजू पर बात करना चाहता हूं वो मौजू बड़ा संजीदा है। और वो मौजू सिर्फ ये नहीं कि तहरीक इंसाफ के अंदर फूट पड़ी है या तहरीक इंसाफ की जमात जो है वो अपने वज़न से गिर रही है। मेरा मतम नज़र या मेरा मौक़िफ़ जो है वो या मेरा पॉइंट ऑफ व्यू उन लोगों के लिए है जिन लोगों ने ख़ान साहब के सर पे हाथ रखा है। उनकी कोई तरदीद नहीं करेगा। यानी अगर अपोजिशन ये बात करे कि डील हो रही है तो फ़ौरन कोई साहब आएंगे और कहेंगे जनाब कोई डील नहीं हो रही। और अगर अपोजिशन के लोग ये कहेंगे जी कि अपोजिशन ये चाहती है कि जिनका हाथ ख़ान साहब के सर पे है वो हाथ उनके सर पे है, तो इस पर कोई बात नहीं होगी। वो हाथ जो है वो बरकरार रहेगा और उन पर उसका पूरी सपोर्ट की जाएगी। तो ख़ान साहब के सर पे किसी का हाथ है या नहीं है, लेकिन इस बात से ना इनकार किया जा रहा है ना इकरार किया जा रहा है। तो ये बात है जो कि मेरे लिए मैटर ऑफ कंसर्न है कि
हुकूमत की कारकर्दगी को देखते हुए भी अगर लोग ये सोच रहे हैं कि हुकूमत बड़ी अच्छी जा रही है, मईशत बड़ी तरक्की कर रही है, मुल्क तरक्की कर रहा है, तो उन लोगों की सोच का खमियाजा फिर पूरे पाकिस्तान को भुगतना पड़ेगा। अब खान साहब का मैंने आपको बता दिया, खान साहब तो चाहेंगे कि वो 5 साल क्या वो सारी उम्र इक़्तिदार में रहे, उन्हें कोई इक़्तिदार से ना निकाले, लेकिन हुकूमत जो गलत फैसले कर रही है और करती चली जा रही है। अभी मिनी बजट आया है और मिनी बजट ने पाकिस्तान के अवाम की चूल्हे हिला दिए हैं। यानी इधर मिनी बजट आया और इधर अद्वियात की कीमतों में कई गुना इजाफा हो गया, उस पर किसी की तवज्जो नहीं है। कोई ये नहीं देख रहा कि अवाम किस तरह मर रहे हैं। क्या अवाम को मारने के लिए ये हुकूमत मार्ज वजूद में लाई गई थी? तो ये इम्प्रेशन जो है वो हर गुजरते वक्त के साथ स्ट्रॉन्ग होता जा रहा है। हमें इस बात से कोई गर्द नहीं कि अपोजिशन जो है वो इक़्तिदार में आती है या कोई और इक़्तिदार में आता है। मेरा पॉइंट ये है कि खान साहब कम अज़ कम इक़्तिदार में रहने के काबिल नहीं है, क्योंकि इस हुकूमत ने पिछले 3-4 साल में जो फैसले किए हैं उन्होंने पाकिस्तान के अंदर बहुत ही ख़राबियाँ पैदा की हैं, बहुत नुकसानात हुए हैं। अब क्या ये ज़रूरी है कि खान साहब ही इसके अब वो रहें प्राइम मिनिस्टर? क्योंकि खान साहब की अपनी सोच है और वो सोच इस वक्त पाकिस्तान के हक़ में नहीं है। कम अज़ कम मेरा मौक़िफ़ ये है, मैं इस बात पर स्टैंड करता हूँ कि उनकी सोच जो है वो ज़ाहिर जो करते हैं वो एक्चुअली सोच नहीं है। जो अमली तौर पर वो करते हैं अगर उसको देखें तो उसको देख के ये लगता है कि पाकिस्तान के लिए बहुत ही मुज़र उनके फ़ैसले हैं। IMF के पास जाना या IMF को पाकिस्तान के हसास मामलात सपुर्द कर देना, कश्मीर पे खामोशी और बाद में पॉलिसी बनाकर ये कहना कि कश्मीर पर हम स्टैंड करते हैं, ये सब वो कहते हैं कॉस्मेटिक मैयर है, यानी अवाम की आंखों में धूल झोंकने के लिए। बदकिस्मती से ये वो वक्त आ गया है कि अवाम चाहने के बावजूद कुछ नहीं कर पा रहे। तो मेरा सवाल ये कि पाकिस्तान में क्या कोई एक ऐसा शख्स, कोई एक ऐसा लीडर मौजूद नहीं है जो कि इस ओहदे पर फाइज हो, यानी उसको वो प्राइम मिनिस्टर हो या पाकिस्तान के किस्मत के फ़ैसले करे? क्योंकि इस वक्त जो लोग फ़ैसले कर रहे हैं वो बदकिस्मती से उनके फ़ैसले पाकिस्तान के अवाम के हक़ में अच्छे नहीं जा रहे, और जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है इन फ़ैसलों की कीमत जो है वो बढ़ती जा रही है। बदकिस्मती ये है कि आप किसी को हटाकर किसी को बिठा भी नहीं सकते, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर एक इलेक्टोरल सिस्टम है, जमहूरी निज़ाम है। तो जिस शख्स को भी इस निज़ाम के तहत इक़्तिदार में लाया जाता है उसे इलेक्ट किया जाता है, लोग मुंतखब करते हैं उन्हें। तो कारकर्दगी के लिहाज से अगर आप देखें तो जिनको अवाम मुंतखब करके लाते हैं उनको अगर देखा जाए मेरिट पर, तो 2-3 बड़ी जमातें हैं, 3 बड़ी जमातें इस वक्त मौजूद हैं। इस हकीकत से कोई इनकार नहीं कि खान साहब का बड़ा वोट बैंक मौजूद है। खान साहब खुद भी एक बड़ी जमात बन चुके हैं। उनकी साथ मद्देमुकाबल मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी, ये 2 बड़ी जमातें मौजूद हैं। इन तीनों जमातों ने इक़्तिदार को इंजॉय कर लिया, और अगर इनके इक़्तिदार की मुद्दत को देखें, परफॉर्मेंस को देखें, तो ज़ाहिर है ये बिल तरतीब कारकर्दगी के हिसाब से खान साहब की जमात सबसे नीचे है। अगर खान साहब की जमात मेरिट के लिहाज से ऊपर होती तो किसी को कोई एतराज़ नहीं होना था, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान के अंदर सियासी जमातों को में मुस्लिम लीग नून एक ऐसी जमात है जिसके ऊपर अब लोगों का एतमाद बढ़ता जा रहा है। पहले एतमाद था या नहीं था? जब नवाज शरीफ इक़्तिदार में आए थे 2013 में, तो उस वक्त भी 1 से 2 साल लगे थे जिसमें हुकूमत के ऊपर लोगों को बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस नहीं था, लेकिन फिर रफ्ता रफ्ता उन्होंने अपनी कारकर्दगी को बेहतर बनाया और उनकी कारकर्दगी अगले 2-3 सालों में खुलकर सामने आ गई। मौजूदा हुकूमत के पास तो इतना भी कुछ करने के लिए नहीं है कि वो अपनी कारकर्दगी को बेहतर कर सके। तो अब वो मुस्लिम लीग नून जमात एक ऐसी बड़ी जमात है जिसके अंदर एक से ज़्यादा लीडर मौजूद है और एक से ज़्यादा लोग हैं जो वज़ारत उज़्मा के अहल हैं, और खान साहब के पास कम अज़ कम इस बात का कोई चांस नहीं कि उनके बाद जो है उनकी जमात में ऐसा आपको ऐसे लोग नहीं नज़र आएंगे। जो कोई एक आध हल्की ज़ुबान से बोलता है तो लगता है कि ये शायद प्राइम मिनिस्टर के ओहदे के लिए उम्मीदवार है, शाह महमूद कुरैशी या परवेज़ खटक। ये प्राइम मिनिस्टर का मटेरियल बिल्कुल नहीं है। तो उनको एक अच्छे वज़ीर हो सकते हैं, लेकिन प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए जिस विजन और जिस तहम्मुल और जिस सियासत की ज़रूरत है वो खान साहब के पास उसका बड़ा फुकदान। और खान साहब के पास बड़े लोग मौजूद थे जो कि आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने खुद ही अपनी जमात से निकाल बाहर किए, जैसे वजीरुद्दीन या जावेद हाशमी, ये क्रेडिबल लोग हैं। हामिद खान जैसे लोग, ये वो मटेरियल है जो कि बड़े ओहदों के लिए इनको आप मेरिट पर अगर जज करेंगे तो आपको ये सूटेबल नज़र आएंगे, लेकिन बदकिस्मती से वो पार्टी के अंदर मौजूद नहीं है। तो अब पिछले कई दिनों में पार्टी के अंदर से आहिस्ता आहिस्ता दीवारें जो है ना, कहते हैं दीवार में से एक ईंट निकले तो फिर दीवार गिर जाती है, तो एक नहीं 2-3 ईंटें गिर चुकी हैं
اور حالت یہ ہے کہ اپنی جماعت کے لوگ اپنی ہی MNA کے خلاف مظاہرے کر رہے ہیں. نور عالم کے خلاف پشاور میں مظاہرہ ہوا ہے، اور لیکن نور عالم خان اپنی بات پر سٹینڈ کر رہے ہیں کہ انہوں نے جو بات کی ہے وہ اپنے حلقے کے حوالے سے کی ہے اور پارٹی کی کارکردگی کے حوالے سے کی ہے. اب چوائس کیا ہے؟ چوائس یہ ہے کہ اگر آپ نہیں حکومت دینا چاہتے کسی اور کو تو پھر پارٹی کے اندر کسی کو تلاش کریں. ایک پوائنٹ تو یہ ہے کہ پارٹی کے اندر خان صاحب کے علاوہ کوئی امیدوار ہے کہ نہیں ہے تو وہ نظر نہیں آتا. تو پھر کیا ہوا ہے، پھر صدارتی نظام کی باتیں شروع ہو جاتی ہے کہ جی خان صاحب کو جو ہے پریزیڈنشل سسٹم کے تحت، تو صدارتی نظام کے لیے بھی آپ کو ایک بہت بڑی قانون سازی کرنی پڑے گی. اس کے بغیر یہ صدارتی نظام نہیں آ سکتا. صدارتی نظام لانے کے خواہشمند جنرل ضیاء الحق بھی رہے، ان کے بعد بہت سے لوگ رہے، اور کوشش کی گئی کہ پاکستان کے اندر صدارتی نظام لا کر اس کے تحت ایک آورانہ حکومت کہہ لیں یا جو بھی. مجھے اس بات میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان کے اندر جو پارلیمنٹری نظام جمہوریت ہے، یہ ظاہر ہے یہ اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک ادارے اس سسٹم کو تسلیم نہ کریں. بدقسمتی سے ادارے ہمیشہ اس کے خلاف، یعنی اس کو مجبوری میں تسلیم تو کرتے ہیں، لیکن سیاستدانوں کو ملنے والے اقتدار کی مدت دیکھیں تو آپ کو نظر آ جائے گا کہ پاکستان کے اندر سیاسی اقتدار کا جو طریقہ، جو مروجہ طریقہ ہے، جو کہ بھٹو صاحب نے کہ 71 کے آئین میں، یعنی پاکستان کا جو جمہوری نظام ہے وہ الیکٹورل سسٹم کے تحت چلے گا، وہ مجبوری بن چکا ہے. اب جب تک کسی کو 2/3 میجورٹی نہیں ملتی، کوئی قانون ساز اسمبلی نہیں آتی، تو پارلیمنٹ کے اندر قوانین کو چینج کرنا مشکل ہے. یہ حکومت تو صرف آرڈیننس لا کے ڈنگ ٹپاؤ کام کر رہی ہے. بڑے تبدیلی کے لیے یو نیڈ بگ، یعنی بڑی میجورٹی چاہیے. تو اب یہ خواہش کسی کی ہے کہ جی اب اگر الیکشن ہوں گے تو خاص سب کو 2/3 میجورٹی ملے گی، تو وہ جادو کے چراغ سے تو مل سکتی ہے، وہ EVM سے مل سکتی ہے، وہ اور RTS بٹھانے سے مل سکتی ہے، لیکن عوام کے ووٹوں سے نہیں مل سکتی. کیونکہ مان لیں اس بات کو کہ خان صاحب کی کارکردگی وہ نہیں ہے جو کہ خان صاحب کی کارکردگی ہونی چاہیے تھی. تو خان صاحب کو ہیرو بنایا گیا، ان کا امیج بلڈ کیا گیا، ان کو مسیحا بنا کے پیش کیا گیا. تو اب اگر کسی اور کو اگر بنانا چاہے تو ان کو بھی مسیحا بنا کے پیش کیا جا سکتا ہے. لیکن خان صاحب چونکہ ماہر کھلاڑی ہو چکے ہیں، وہ کسی کو بھی اکیلا نہیں چھوڑ رہے. وہ جو بیک ٹو بیک اجلاس کر رہے ہیں اور بیک ٹو بیک ملاقاتیں کر رہے ہیں، وہ کسی صورت بھی یہ امپریشن نہیں دینا چاہتے کہ پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ان سے پیچھے ہٹ گئی. اور اسٹیبلشمنٹ بھی اس بات کو ڈس اون نہیں کر رہی کہ وہ خان صاحب کے ساتھ نہیں ہیں. تو یہ جو نیکسس چل رہا ہے، اس سے پاکستان کے عوام خوش نہیں ہے. اب خان صاحب، اب وہ سوچ رہے تو ان لوگوں کو پڑ گیا نا جو خان صاحب کو لے کر آئے ہیں، تو سوال تو انہی لوگوں سے ہوتا ہے اور انہی کے اوپر کوشچن مارک ہوتا ہے. اور اب تحریک انصاف کے اندر بہت سے لوگ کھلے عام بات کرتے ہیں، بہت سے لوگ جو ہے وہ خان صاحب کے بارے میں جو تصور قائم کیے ہوئے تھے وہ اس سے پلٹ چکے ہیں. یعنی وہ سمجھ گیا کہ اینا تیلا جو کوئی تیل نہیں گا، لیکن وہ مجبوری ہے ان کی کہ کوئی بھی شخص اپنے غلط فیصلوں کو جلدی سے نہیں مانتا. تو جو لوگ بھی خان صاحب کو لانے کی غلطی کر چکے ہیں، وہ یہ دل میں یا کہیں 2-4 لوگوں کی محفل میں اس بات کا اقرار تو کرتے ہیں کہ غلطی ہوگی، لیکن جب بڑا فیصلہ کرنے کا وقت آتا ہے تو انہیں اپنے اس فیصلے سے پلٹتے ہوئے ڈر لگتا ہے کہ لوگ کہیں گے کہ یہ بیک آؤٹ کر گئے اور ان کے فیصلے غلط ہو گئے. تو اپنے غلط فیصلوں کو جسٹیفائی کرنے کے لیے خان صاحب کو اقتدار میں رکھنا ان کی پتہ نہیں مجبوری بن گئی ہے. لیکن اس کی سزا مجھے اور آپ کو مل رہی ہے، ہم سب کو مل رہی ہے. کسی کو نواز شریف پسند ہو نہ ہو، زرداری صاحب پسند ہو نہ ہو، عمران خان پسند ہو نہ ہو، لیکن خدا کے لیے پاکستان کا تو سوچیں. اگر آپ سمجھتے ہیں پاکستان ان حالات میں ترقی کر رہا ہے یا ترقی کر چکا ہے، تو بڑی معذرت کے ساتھ پچھلے 3-4 سال میں لوگ جو ہے نا وہ اپنی جمع شدہ پونجی کے اوپر زندہ ہیں، اپنی پوٹینشل پہ زندہ ہیں. آہستہ آہستہ وہ بلیڈ ہو رہے ہیں اور کسی کو بھی اندازہ نہیں ہے، شاید بہت سے لوگوں کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ آنے والے وقتوں میں ان کے پاس جو بچی کچی دولت ہے وہ بھی جو ہے وہ نہیں رہے گی. اب وہ کہتے ہیں نا کہ سوچنا چاہیے اس بات کے اوپر کہ تبدیلی اب کے لیے جن لوگوں کو لائے تھے وہ تبدیلی تو نہیں لا سکے، اور تبدیلی ہم نے پازیٹیو کی تھی. تبدیلی جو آئی ہے وہ آئی ہے لیکن بہت بری آئی ہے. وہ تبدیلی یہ آئی کہ پاکستان کے اندر حالات لوگوں کے ورسٹ ہو گئے اور کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں، کوئی قانون نہیں. مہنگائی جو ہے وہ آسمان سے باتیں کر رہی ہے
اور لوگوں کو کھل کر اس بات کا موقع دیا گیا کہ وہ لوٹ مار کریں، اور جن سے لوٹ مار ہو رہی ہے وہ اتنے مجبور و محکوم ہے کہ ان کی مدد کو کوئی نہیں آتا۔ سانحہ مری آپ کے سامنے ہے، اتنا بڑا سانحہ ہو گیا، اور اس کے اوپر جو رپورٹ سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ جی وہاں تجاوزات بہت ہیں، ان کو ہٹایا جائے، اور تو اس قسم کے سانحات نہیں ہوگی۔ یعنی شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ سانحہ مری کے اوپر بھی ابھی تک آپ لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آئی کہ یہ ریاست کے کام ہے، یہ حکومت کا کام ہے کہ لوگوں کے جان و مال کا تحفظ کرے، انہیں گائیڈنس فراہم کرے۔ ٹویٹر کے اوپر ایک میسج چلا کر سمجھتے ہیں کہ پورا پاکستان ٹویٹر کے اوپر آپ کی الرٹ کو پڑھ لیتا ہے، تو یہ ہے وہ جہالت جو کہ آج کے دور میں ہم پر مسلط کر دی گئی ہے کہ ٹویٹر اور یوٹیوب اور فیس بک یہ وہ چیزیں ہیں جن سے حکومت چلتی ہے، اور حکومت کے بارے میں اگر کسی کو جاننا ہے یا کوئی رپورٹ کرنی ہے تو جناب اس کے اوپر آ جائیں، اور پھر آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا۔ تو سانحہ مری کی رپورٹ کو آپ پڑھیں تو وہ بھی کوئی اتنی اچھی رپورٹ نہیں ہے۔ مجھے تو اس رپورٹ کو پڑھ کر بھی یعنی دکھ ہوا ہے کہ اس کو صرف آپ نے جو مری کی انتظامیہ ہے اس کو غفلت کا ذمہ دار قرار دیا۔ میں آپ کو بتاؤں کہ سانحہ مری اتنا بڑا سانحہ ہے کہ یہ جو 23 لوگوں کی شہادت ہوئی ہے، میں سے شہادت کہوں گا، کیونکہ یہ مارے گئے اپنی حکومت پر بھروسہ کر کے۔ لوگ، میں اور آپ، ہم سب اپنی حکومتوں پر بھروسہ کرتے ہیں، اور یہ حکومت ہوتی ہے جو ہمارے جان و مال کا تحفظ کرتی ہے۔ میں اور آپ جب کام پہ چلے جاتے ہیں تو ہمارے گھروں کی حفاظت، ہمارے گلی محلوں کی حفاظت، ہمارے بچوں کو ٹیک کیئر کرنا، یہ حکومت کے فرائض میں شامل ہے، اور ہماری جان و مال کا تحفظ حکومت کے فرائض میں شامل ہے۔ یہ ڈال دینا کہ لوگوں کو خیال کرنا چاہیے، اسے عمل لینا آئے ہو، تو یہ ہے وہ، یعنی یہ حکومتیں جب اس طرح کی کارکردگی کا مظاہرہ کرتی ہیں تو وہ زیادہ دیر نہیں رہتی۔ آپ خواہ انہیں کتنی بڑی بیساکھیاں دیں، کتنی بڑی مدد کریں، تو وہ نہیں رہ سکتی۔ تو میں ابھی ڈیل اور ڈیل کی باتیں نہیں کرتا، کیونکہ بڑے لوگوں نے آج مطلب میں سمجھنے بکواس ہی کی ہے کہ جی ڈیل، یہ کہتا ہے جی 4 لوگ جو ہے اپنے لیے ڈیل مانگ رہے ہیں، اور دوسرا کہہ رہا ہے جی 4 لوگ جو ہیں وہ نواز شریف کو ہٹانا چاہتے ہیں۔ تو اس قسم کی باتیں کر کے حکومت اپنا وقت گزار رہی ہے، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ ان کو ہٹانے والے جو ہیں وہ ابھی ان کو ہٹا نہیں رہے، خود جو ہے وہ اتنے وہ ہے نہیں اس قابل کہ اپنی حکومت چلا سکے۔ تو باتیں کرنے سے، یعنی باتیں کر لو جتنی کروانی ہے، حکومت چلتی نہیں، باتوں کو بم پھوڑ لیں، ادھر بم پھوڑ لیں ادھر بم پھوڑ لیں۔ تو 5-6 وزراء جو ان کا کام ہی صرف باتیں کرنا رہ گیا، اگر وہ کام کرتے، حکومت کی میں بیٹھ کے سیریسلی کام کیا جائے تو یقین مانے یہی حکومت بہت ڈیلیور کر سکتی ہے۔ لیکن بدقسمتی یہ کہ ان کے منہ کو کوئی ایسی، اس کے اوپر کوئی ایسا جادو کر دیا گیا ہے، کوئی ایسا تعویذ دے دیا گیا ہے کہ بس ان کے منہ سے کوئی اچھی بات نہیں نکلتی۔ تو اپوزیشن تو ظاہر ہے وہ تو کہے گی جناب آج جا رہے ہیں، کل جا رہے ہیں، پرسوں جا رہے ہیں، وہ نظر بھی آ رہا ہے، جا رہے، اور لیکن وہ خود نہیں بھیج رہے۔ یہ دیکھ لیں کہ اپوزیشن کی کوئی ایسی موومنٹ مجھے کم از کم نظر نہیں آتی جس میں وہ حکومت کو گھر بھیجنے کی کوشش کر رہے ہو۔ تو اسی بات پر حکومت اینٹ رہی ہے، اور پھر جنہوں نے گھر بھیجنا وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ بھئی انٹرسٹڈ ہی کوئی نہیں ہے گھر بھیجنے کے لیے، تو کیا کسی کو بھیجا جائے۔ تو اس وقت سمجھ لیں کہ ٹھنڈ پروگرام ہے، یہ جتنی باتیں میں دیکھ رہا ہوں اور آپ بھی سن رہے ہیں، ہم سب بیٹھ کے روز یوٹیوب کے اوپر ہمارے کچھ دوست آتے ہیں اور وہ روز حکومت گراتے ہیں اور گھر چلے جاتے ہیں۔ وہ بھی اسی امید پر ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ جو حکومت کی کارکردگی ہے وہ تو گھر جانے والی ہے۔ اب وہ گھر کیوں نہیں جا رہی، یہ ہے وہ مسٹری، اور یہ ہے وہ سوال جس کو دبائے بیٹھے ہیں وہ ہمارے دوست، جن کے اپنے پندار، وہ کہتے ہیں نا اپنی انا کے پندار، انا کے خول میں قید ہے۔ تو وہ انا کا خول ان کے اوپر اتنا حاوی ہے کہ وہ کیا کریں، وہ اگر ان کو بھیجتے ہیں تو پھر وہ تو خود شرم سے ڈوب مریں گے نا کہ کنوں لے کے ایسا۔ پھر وہ ایک سوچ جو ڈیولپ کی نہیں تھی کہ نواز شریف کبھی دوبارہ اقتدار میں نہیں آئے گا، نہیں شریفوں کو نہیں آنے دینا، اور ہم نے ان کو اقتدار سے باہر رکھنا ہے، 5 سال رکھیں، 10 سال رکھیں گے، پھر یہ بڈھے ہو جائیں گے، پھر دنیا تو چلے جائیں گے اور پیچھے ہو جائیں گے ہم، اور پھر کیا خاص صاحب نے دنیا سے نہیں جانا؟ ہاں، سب کا الٹرنیٹ کیا ہے، کیا کسی اور نے دنیا سے نہیں جانا؟ جو یہ سوچ رہے ہیں کہ دوسرے دنیا سے چلے جائیں، کیا انہوں نے ہمیشہ دنیا میں رہنا ہے؟ تو یہ جو گھٹیا سوچ ہمارے، ایک میں گھٹیا کہوں گا کہ یہ ہمارے، یہ وہ سوچ ہے جس میں صرف ہم ایک دوسرے کا مقابلہ کر رہے ہیں اور ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ملک کا کوئی نہیں سوچ رہا، ملک کے عوام کا کوئی نہیں سوچ رہا۔ یہ تو پوٹینشیل ہے اس ملک کا اور اس ملک کے عوام کا، یقین کریں۔ وہ کہتے ہیں نا ہاتھی مرا بھی 1.25 لاکھ کا ہوتا ہے اور مرتے مرتے بھی مرتا ہے۔
تو یہ ملک کتنا ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے اس کو تا حیات قیامت رکھے کہ یہ دشمنوں کے گیا اپنوں کے بھی مارے سے نہیں مر رہا، اور ہمیشہ انشاءاللہ یہ رہے گا۔ اور وہ جو اس کے بارے میں برا سوچتے ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ کل کو فلاں دنیا سے چلا جائے گا، فواد چودھری جیسے لوگ، شہباز گل جیسے لوگ، اور ان جیسے بہت سے لوگ جو روزانہ بددعائیں دیتی ہیں کہ دشمن مر جائے اور ہم اکیلے پھریں، اور پھر شیر رشید جیسے، شیر رشید کا ذکر میں ضرور کروں گا جنہوں نے آج انتہائی پرلے درجے کی بونگیاں ماری ہیں۔ بکواس میں اس لیے نہیں کہوں گا کہ وہ منسٹر ہے تو ان کو کم از کم اپنے کہے کا خیال ہونا چاہیے۔ اتنی احمقانہ گفتگو کہ میں مر ہی نہ جاتا تو مرنے والوں کی تعداد 30-40 ہوتی، یعنی اپنے آپ کو فرشتہ قرار دینا شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ جن لوگوں کے قتل کا لہو آپ کے ہاتھ میں ہے وہ ابھی تک چمک رہا ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے زندگیاں بچائی۔ آپ نے انسانوں کو زندہ درگور کر دیا۔ آپ کی نالائکی کی وجہ سے، آپ کی حکومت کی نالائکی کی وجہ سے 23 لوگ کی شہادت ہوئی ہے، اور آپ لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ میں نہ ہوتا تو 30-40 لوگ مرتے۔